बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। अब तक की सबसे बड़ी खबर यह है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने बहैसियत सियासी जमात JUI अडयाला जेल में इमरान खान साहब से मुलाकात करने का फैसला कर लिया है। और ये मुलाकात कब होने जा रही है, ये मुलाकात कौन करने जा रहा है, ये मुलाकात कैसे अरेंज की गई है, अब तक की एक्सक्लूसिव डिटेल्स मेरे पास हैं जो इस व्लॉग में मैंने आपको बतानी है। अडयाला जेल में इमरान खान साहब से मुलाकात JUI की, ये डेफिनेटली बहुत बड़ी हैपनिंग वाली, और जराए कि कौन सी खबरें प्लेस की जा रही है उसकी तफसील भी मैंने आपको बतानी है। तो व्लॉग आपने मिस नहीं करना। उससे पहले लेकिन आज के इजलास जो दो हुए, एक तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास हुआ, दूसरा सुप्रीम जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ। उन दोनों इजलास की कार्रवाई से मुतालिक आपको बताना। तो सबसे पहले सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास से मुतालिक आपको बताऊं, और अहम था और एक बहुत बड़ी तब्दीली देखी गई, वाजे की गई, और चेयर्स के ये शायद कुछ और फैसले पहले हो जाते तो शायद रिट ज़्यादा मजबूत होती, लेकिन बहरहाल जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के आने के बाद वो काम हो गया जो पिछले एक साल से काजी फाइज ईसा साहब ने पेंडिंग रखा हुआ था। वो जो 6 जज थे ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन 6 जजेस का खत टेकअप किया गया है बाकायदा तौर पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में। ये वो खत था जिससे मुतल्लिक जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने यह कहा था कि मेरे दौर में तो आज तक मैंने कभी एजेंसियों, हसास इदारों और एग्जीक्यूटिव की मुदाखलत मैंने नहीं देखी, लेकिन उसके बावजूद बार बार सरगोदा का ATC का जज हो, लाहौर के चीफ जस्टिस साहब हो, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस हों, फिर उन जजेस के साथ जो जो कुछ हुआ, तारिक महमूद जहांगीरी के साथ जो कुछ हुआ, बाबर सत्तार के साथ जो कुछ हुआ, जस्टिस अरबाब के साथ जो कुछ हुआ, जस्टिस कियानी के साथ जो कुछ हुआ, वो सब मैंने और आपने अपनी आंखों से देखा। यानी पता चला था कि उन जजेस के खत में तकलीफ और अजियत किसको किधर कितनी हुई है, वो चोट किसको किधर लगी है जी। तो मैं बता रहा था कि काजी साहब जो काम नहीं कर सके ना 6 जजेस के खत से मुतलिक, जिसमें उन्होंने कहा था कि एजेंसियां मुदाखलत करती हैं हमारे काम में, एजेंसियां थ्रेट करती हैं हमें, और मजीद उन्होंने कहा कि हमारे फैसलों पर असरअंदाज होने की कोशिश की जाती है। तो ये खत सबको याद है, जिसका अच्छी खासी हाइप भी बनी थी, और उसमें इन 6 जजेस ने ये कहा था कि हम अपने चीफ जस्टिस को ये बात बारहा बता चुके हैं, जस्टिस आमिर फारूक साहब को, हम सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ये खत लिख रहे हैं, हम चीफ जस्टिस को भी बता चुके कि हमारी सुनवाई की जाए, हमें बताया जाए कि ज़ाब्ता अखलाक में क्या है जब पाकिस्तान के हसास इदारे हमें थ्रेट करें, या पाकिस्तान के हसास इदारे हमें अपनी मर्जी के फैसले करने पर मजबूर करें, जब पाकिस्तान में जजेस के ऊपर इस तरीके का प्रेशर, तो उस वक्त क्या करना है। ज़ाब्ता अखलाक इस हवाले से कुछ नहीं बोलता, तो इसलिए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का वो प्रॉपर प्लेटफॉर्म है जिस प्लेटफॉर्म के जरिए हमें पता चलेगा कि क्या है। तो कुछ असूल वजह कर दे, मगर काजी फाइज साहब ने कहा नहीं, अभी मेरी नौकरी में बहुत से काम ऐसे होंगे कि मैं ये असूल वज़ा भी नहीं करवा सकता, नहीं तो जो बाकी के जो काम थे वो नहीं हो सकते डेफिनेटली। फिर काजी फाइसा साहब ने ही, ज़ाहिर बात है, वो कहीं ना कहीं वो इन्वॉल्वमेंट थी, तो काजी फाइसा साहब ने 63A का फैसला किया था ना, वो कहीं ना कहीं इन्वॉल्वमेंट थी, तो काजी फाइसा साहब ने बल्ले का निशान छीना था ना, वो कहीं ना कहीं इन्वॉल्वमेंट थी जिसकी बिना पर नैब तरमीम वाला हुआ। तो सारी चीज़ें मुझे और आपको बहुत कहीं ना कहीं इन्वॉल्वमेंट है, तो 26वीं आईनी तरमीम हुई है ना। ये सारी चीजें अगर काजी साहब कर जाते तो फिर तो हर एक का मक्खू ठपा जाता, बात आगे तक बढ़ती ना। तो इन 6 जजेस ने कहा था कि हमारे असूल वज़ा करें, हमारा ज़ाब्ता अखलाक वज़ा किया जाए। तो आज जजेस के ज़ाब्ता अखलाक के हवाले से इस नुक्ते पर बहस हुई है, अच्छी खासी डिस्कशन हुई है, मुदाखलत डिस्कस हुई है, और इसमें बात स्टैब्लिश हुई है आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कि वाकई मुदाखलत होती है। जजिस के हवाले से, कोड ऑफ कंडक्ट के हवाले से नुक्ते पर आइंदा इजलास में अब बहस हो गया, अच्छी खासी काफ़ी देर बहस हुई, उसमें कहा अब आइंदा और बाकायदा ज़ाब्ता अखलाक वज़ा किया जाएगा। ये मिनट शेयर हुए आज की मीटिंग के सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की, कि अगली में हम बाकायदा ज़ाब्ता अखलाक वज़ा करेंगे। ये भी डिस्कस हुआ है कि सबका कंसेंसस है, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के जितने मेंबरान थे उन सब का कंसेंसस था कि जजेस के मामले में इन्वॉल्वमेंट किसी तौर पर भी कबूल नहीं है और ना ऐसा होने दिया जाएगा। और ज़ाब्ता अखलाक वज़ा करने का मतलब ये है कि अब एक डेकोरम फिक्स होगा कि अगली बारी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तरफ से, कि अगर अब एजेंसी से हसास अदारों की तरह खिलाफ अगर अगर वो इन्वॉल्वमेंट दिखाए तो उनके खिलाफ क्या लाएमल हो सकता है, यानी असूल वज़ा कर किया जाएगा, उनको सज़ा हो सकती है नहीं हो सकती, ये तमाम अगली सीटिंग के अंदर फैसला हो जाएगा। तो ये बड़ी बड़ी बात है जो ये हुआ है, एक तशनगी थी और जिसकी वजह से सिस्टम को बड़ी बेअतबारी सी फैल रही थी। इसके अलावा जी जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जजिस की
جو شکایات تھی ان کا بھی جائزہ لیا گیا، ججز کے خلاف شکایات ہیں، جس میں ہم کئی ججز کا نام آپ کو بتا دوں: قاضی فائز صاحب، جسٹس امین الدین، جسٹس نعیم افغان، سپریم چیف جسٹس آف پاکستان جو سابق تھے وہ، اور چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ، یہ تمام تھے نا۔ تو اس اجلاس میں یہ تمام چیزیں ڈسکس ہو رہی تھی۔ تو اگلے اجلاس کے لیے مؤخر کر دی گئی ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ ابھی ثبوت کافی نہیں ہے ججز کے حوالے سے، کیونکہ جنہوں نے درخواستیں دی اب انہوں نے ثبوت ان سے منگوائے جائیں گے، تو نیکسٹ اجلاس میں ثبوتوں کے بعد ساری بات ہوگی۔ ہاں البتہ چیف الیکشن کمشنر کا جو معاملہ ہے جو وہ زیر بحث نہیں ہو سکا، کہ انہوں نے ابھی تک سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں کیا کہ کتنا طاقتور ہے یہ بندہ، تو وہ آج ڈسکس ہی نہیں ہوا۔ ادھر سپریم جوڈیشل کمیشن کا دوسرا جو اجلاس تھا وہ بھی مؤخر ہوا کیونکہ اس اجلاس میں سندھ ہائی کورٹ کے جو آئینی ججز ہیں، آئینی بینچز ہیں، ان کے ججز کا فیصلہ نہیں ہو سکا۔ تو یہ فیصلہ کیا گیا سپریم جوڈیشل کمیشن کی طرف سے کہ جب تک آئینی ججز کا فیصلہ نہیں ہوگا، آئینی بینچ کے ججز کا، تب تک جتنے جج ہیں تمام کے تمام سپریم کورٹ کے وہ آئینی ہیں، تو تمام فیصلے کر سکتے ہیں، اور تمام ججز کو آئینی جج قرار دیا گیا ہے۔ اسلام آباد کے آئینی بینچ کا بھی فیصلہ ابھی تک نہیں ہو سکا۔ ہاں اس لیے بھی اجلاس ملتوی ہو گئے، جسٹس جمال مندوخیل صاحب، ان کو ایمرجنسی تھی، وہ اجلاس میں شریک نہیں تھے۔ سینئر قانون دان اختر حسین صاحب، ان کی اہلیہ بیمار تھی، وہ بھی اس اجلاس میں شریک نہیں تھے، تو یہ ایک بہت بڑی وجہ تھی۔ توشہ خانہ 2، سر یہ تھوڑی ٹیکنیکل پوزیشن آپ نے سمجھنی ہے۔ توشہ خانہ 2 میں آج عمران خان صاحب اور بشریٰ بی بی صاحبہ کے اوپر فرد جرم عائد ہونی تھی، کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ٹرائل کورٹ کو جو روکا ہوا تھا، انہوں نے کہا تھا گو ایڈ، آپ اس کیس کا فیصلہ فرد جرم عائد کرتے ہیں۔ تو آج وہ فرد جرم عائد ہونی تھی، اور آج بھی کارروائی مؤخر کر دی گئی، وہاں فرد جرم عائد نہیں ہوئی۔ رہی بات توشہ خانہ 2 میں بریت کی درخواست، وہ سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے 12 نومبر کو۔ جی ہاں، بریت کی درخواستوں پر فیصلہ سنا جائے گا 12 نومبر کو، اور کیونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سلسلے میں ڈائریکشن دی تھی، اب باقاعدہ تاریخ سامنے آ گئی ہے 12 نومبر کو بریت کی درخواست پر۔ اچھا ٹیکنیکل چیزیں، فرد جرم عائد ہوئی نہیں، اس سے پہلے اسی کیس میں بریت کی درخواست پر فیصلہ، اگر بریت ہوگی تو پھر ویسے ہی فرد جرم والا معاملہ ختم ہو جائے گا، اور اگر بریت نہ ہوئی تو فرد جرم عائد ہوگی تو پھر معاملہ ہائی کورٹ کے اندر چیلنج ہو جائے گا۔ تو دونوں صورتوں میں اسلام آباد ہائی کورٹ کا راستہ کھلا ہوا ہے۔ کیا یہ چیزیں ادھر عمران خان صاحب کے حوالے سے آج علیمہ خان صاحب اور ان کی بہن کی پھر ملاقات ہوئی، اور انہوں نے عمران خان صاحب کا پیغام دیا ہے، وہی جو میں کہہ رہا تھا نا، ذہن سازی عمران خان صاحب کرے، ہر چیز اب کل کلیئر ہونی ہے۔ ثوابی انٹرچینج، جہاں صوبے نے بحیثیت صوبہ اپنی قرارداد پیش کرنی ہے، یہی کہا ہے وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور صاحب نے، تو ثوابی جلسے میں لائے عمل کا اعلان کرنا ہے جی۔ اور علیمہ خان صاحبہ نے کہا ہے، عمران خان صاحب نے یہ پیغام دیا کہ ثوابی جلسے میں لائے عمل کا اعلان ہوگا، آزادی کی تحریک کے فیصلے اب سڑکوں پر ہوں گے۔ عمران خان صاحب نے یہ بات اپنی بہن کے ذریعے کہہ دیا، آزادی کی تحریک کے فیصلے اب صرف سڑکوں پر ہی ہوں گے۔ علیمہ خان صاحبہ جس طریقے سے ایکٹیو نظر آ رہی ہیں، جس طریقے سے ثوابی جلسہ اب ڈسکس شروع ہو گیا ہے، اور اس سے پہلے ایک ماحول بن گیا، میں کہوں گا سیٹی بچ گئی ہے، مطلب معاملہ احتجاج کے حوالے سے کافی زیادہ سیریس ہے، اور ثوابی جلسے کے بعد، مطلب کل کے بعد جو پیش رفت مزید وضع ہوگی، وہ علیمہ خان صاحبہ مکمل طور پر ایکٹیو نظر آ رہی ہیں، اور عمران خان صاحب کا پیغام بھی وہ دے رہی ہے۔ سیٹی بچ گئی تھی جی ہاں، تو یہاں یہ چیزیں ہیں۔ ادھر سر بڑی خبر جو میں نے کہا آخر میں سوال کریں گے، پچھلے دنوں اسد کیسر صاحب کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی تھی، اور اس ملاقات کے بعد اسد کیسر صاحب کی مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات تھی۔ یہ اس دن کی بات ہے جس دن قانون سازی ہوئی تھی، جو فورسز کے چیف ہیں ان کی مدت ملازمت میں توسیع کے حوالے سے، اس دن مولانا فضل الرحمان صاحب سے ان کی ملاقات ہوئی تھی، اور کل میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب کو اسد کیسر صاحب نے عمران خان صاحب سے ملاقات کے بعد یہ کہا تھا کہ آپ محمود خان اچکزئی اور اختر مینگل صاحب، آپ سارے عمران خان صاحب کے ساتھ جیل میں جا کے ملاقات کر لیں۔ میری عمران خان صاحب سے بات ہوئی ہے، میں نے کہا میں اس ملاقات کو ارینج کرا دوں، تاکہ اپوزیشن کا بحثیت اپوزیشن ایک سرٹن پیغام آگے جائے کہ ہم لوگ ایک پلیٹ فارم پہ۔ تو اس پر ذرائع کہ خبر دی گئی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ میں ابھی ملاقات کرنا مناسب نہیں رہے گا، اور ہم کسی اتحاد کے حوالے سے رہتے ہوئے بھی تھوڑا وقت لگے گا۔ تو سر اب خبر یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے اس وقت تو خود منع کر دیا ملاقات کے حوالے سے، مگر مولانا صاحب اپنے نمائندے کو بھیج رہے ہیں اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے، اور یہ نمائندہ بھی نمائندہ خاص ہے سر، کیا سینیٹر صاحب ہیں، سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب، ان سے متعلق یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں جی۔
اور اس کا مطلب ہے مفاہمت، مصالحت کی طرف، بغیر برف پگھلنے کی کوششوں کی طرف بات چل رہی ہے۔ اور جے یو آئی کی جانب سے سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب سے متعلق خبر ہے کہ جی وہ بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب سے ملاقات کریں گے، اور ملاقات میں حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے حوالے سے حکمت عملی پر غور ہوگا۔ میرا خیال ہے یہ خبر ہی آج حکومت کو اور پاور کوارٹرز کو پریشان کرنے کے لیے کافی ہے۔ کیا خیال ہے؟ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔